سرد موسم کا آغاز ہوتے ہی نزلہ زکام اور کھانسی بھی شروع ہو جاتی ہے۔ سردیوں میں وٹامن ڈی کی وجہ سے مدافعتی نظام بھی کمزور ہو جاتا ہے، جو کہ انسانی صحت کے لیے خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسی بیماریاں بھی ہیں جو سردی کی وجہ سے لاحق ہوتی ہیں، جن میں سانس کی بیماریوں کا خطرہ بڑھ جانا سر فہرست ہے۔ اس کے علاوہ سرد موسم یا سردیوں میں لوگ اکثر اداس اور افسردہ بھی ہو جاتے ہیں۔ جانتے ہیں کیوں؟ یہ ایک مخصوص قسم کی افسردگی ہوتی ہے، جسے سورج کی کم روشنی کی وجہ سے جڑا ہوا ایک طرح کا ڈپریشن بھی کہا جاتا ہے۔ یہ مخصوص حالت سیروٹونن کی سطح کو متاثر کرتی ہے اور سرکارڈین ردھم کو بگاڑ دیتی ہے، جس سے سورج کی روشنی میں زیادہ دیر گزار کر نمٹا جا سکتا ہے۔ سرد موسم میں سانس کی الرجیز بھی مزید بڑھ جاتی ہیں۔ سرد اور خشک ہوا جلد سے نمی کو ختم کرتی ہے، جس کے نتیجے میں اکثر خشکی، خارش اور ایگزیما میں مبتلا ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ سرد موسم دل کے مریضوں کے لیے بھی کسی خطرے سے کم نہیں ہوتا۔ سرد درجہ حرارت خون کی نالیوں کو سکیڑ دیتا ہے، جس سے بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ ایسے میں دل کو جسم کے مختلف حصوں میں خون پہنچانے میں زیادہ محنت کرنا پڑتی ہے۔ یہ صورتحال دل کے دورے کے خطرات کو بڑھا دیتی ہے۔ خاص طور پر ان افراد میں اور بھی دل کے دورے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے جنہیں پہلے سے ہی دل کی بیماری ہو۔ سرد موسم میں احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور صحت مند زندگی گزاریں، کیونکہ جان ہے تو جہاں ہے۔